Okay.
علمدار مذہب ہے، بڑا دلیل والا مذہب ہے، بڑا محکم مذہب ہے. اس مذہب کی بنیاد یا اللہ کا قرآن ہے یا چودہ مذہب. دیکھو جی، مذہب کے دو حصے. ایک حصے کا نام ہے اصول دین، ایک حصے کا نام ہے فروع دین. اصول دین یہ جو پہلا توحید ہے، اور فروع دین نا چھوٹا تو چھوٹا مسئلہ مسواک ہے. اور میں ذمہ داری نام پیارا مسئلہ توحید تو جا کے مسئلہ مسواک تک ساری قوم اتنی بھی شریعت لئیے یا قرآن تو لئیے. محمد رسول اللہ پڑھے تو دین مکمل نہیں ہویا، نہ
اللہ اس کا یہ عمل قبول نہیں کرے گا جب تک اس کے دل میں میرے بھائی علی کی ولادت کا نور سال تو ہی کو جائے دے جے نہ ہے وہ ختم ہوندا ہے دے کو
فرمایا دنیا والے دنیا والے جیڑا بندہ میرے حسین دی مجلس وچ آوے تے او دی اکھ جو ہن لڑ پوے اتنی تھوڑی لڑے جو رخسار تا ہوے نے میں او دی جنت دا ضامن سبحان اللہ میرا پرواہ امام حضرت امام محمد باقر ترجمة
جتنا نال جو